السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے آپ لوگوں کا؟ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ دنیا بنائی اور اللہ ہی نے ہمیں بھی پیدا کیا. قرآن مجید میں اس کے بارے میں آتا ہے، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور. بہت بابرکت ہے وہ جس کے ہاتھ میں پوری کائنات کی بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر، سب کچھ کر سکتا ہے. اس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزما کے دیکھے کہ تم میں کون اچھے کام کرتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم اس دنیا میں آئے ہیں، اللہ نے جو ہمیں بھیجا ہے تو ہمارے امتحان کے لیے، ہماری آزمائش کے لیے. کس بات کی آزمائش؟ ایکم احسن عملا، کہ تم نے اچھے کام کون کرتا ہے، نیک کام کون کرتا ہے. اور نیک کام وہ ہوتے ہیں جن میں نیت بھی اچھی ہوتی ہے اور جن میں طریقہ بھی ٹھیک ہوتا ہے، وہ کام جس کا باطن بھی اچھا، جس کا ظاہر بھی اچھا، جو اندر سے بھی اچھا، جو باہر سے بھی اچھا. اسی طرح نیک انسان وہ ہے کہ جو اندر باہر سے ایک ہو، اس کے اندر منافقت نہ ہو، دھوکہ نہ ہو، دوسروں کے ساتھ خیانت نہ کرے، جھوٹ نہ بولے. تو ہم سب اس دنیا میں امتحان میں، عام طور پر ہم روٹین کی زندگی میں اچھے ہی ہوتے ہیں جب تک کوئی ہمارے ساتھ برا نہ کرے، لیکن جب کوئی ہمارے ساتھ برا کرتا ہے تو پھر ہمارا پتہ چلتا ہے کہ ہم اصل میں کون ہیں، ہم اندر سے کون ہیں. انسان ظاہر میں بعض اوقات کچھ نظر آتا ہے، لیکن اس کے اندر کئی قسم کی چیزیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں. اس کے اندر پریشانیاں، غم، دکھ، نفرت، حسد، کئی چیزیں. تو آپ دیکھیے کہ جب ہم اپنے اندر جھانک کے دیکھتے ہیں، اور ہم میں سے ہر شخص اپنے آپ کو دیکھ سکتا ہے، بل الانسان والا نفس ہی بصیرہ ولو القا معاذیرہ، بلکہ انسان اپنے آپ سے خوب آگاہ ہے اگرچہ وہ معذرتیں کرے، اگرچہ وہ بہت سی ایکسکیوزز دے، لیکن انسان کو اپنا آپ خوب پتا ہوتا ہے. بعض اوقات انسان بظاہر مسکرا رہا ہوتا ہے لیکن اس کے اندر ایک غم ہوتا ہے. بعض اوقات انسان اوپر تکلف سے کچھ کہہ رہا ہوتا ہے لیکن اندر سے کچھ اور چاہ رہا ہوتا ہے. ہماری یہ ساری کیفیات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بہت اچھی طرح معلوم ہے، اور اسی لیے اس نے جو قرآن ہمارے پاس بھیجا، جو کتاب بھیجی، وہ صرف ہماری ظاہر کی نہیں، ہمارے اندر کی بھی اصلاح کرتی ہے. وہ شفا لما فی الصدور بھی ہے، سینوں میں جو کچھ ہے اس کے لیے شفا بھی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنے اندر کی اصلاح کیسے کریں، ہم اپنے اندر کی پریشانیوں اور غموں کا علاج کیسے کریں، ہم ان دکھوں سے کیسے نپٹیں، ہم لوگوں کی طرف سے پیش آنے والی طرح طرح کی جو آزمائشیں ہیں ان کا مقابلہ کیسے کریں. تو جب ہم قرآن اور سنت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں بہترین رہنمائی ملتی ہے. اگر آپ اپنی پریشانیوں کو دور کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے قرآن ہمیں نسخہ بتاتا ہے، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُوا، اور میرا شکر ادا کرو اور ناشکری نہ کرو. اس سے پتہ ہی چلتا ہے کہ انسان جب اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کی پریشانیاں دور ہوتی ہیں.
وہ بندہ اللہ کی رحمت کے قابل ہو جاتا ہے. اس لیے چھوٹی تکلیف آئے یا بڑی تکلیف آئے، چھوٹی پریشانی ہو یا بڑی پریشانی ہو، فوراً اللہ کو یاد کرے، اللہ کا ذکر کرے، سبحان اللہ پڑھے، الحمدللہ پڑھے، اللہ اکبر پڑھے، استغفر اللہ پڑھے، درود شریف پڑھے، آیت کریمہ پڑھے، بے شمار چیزیں ہیں جو بھی یاد آئے پڑھنا شروع کر دے، قرآن کی تلاوت شروع کر دے، بس اللہ کو یاد کرے. لیکن ہمارا حال کیا ہوتا ہے، ہم اس وقت بندوں کو یاد کرنے لگتے ہیں اور بندوں سے مدد چاہتے ہیں، بندے ہماری پریشانی دیکھ کر اور پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ بھی بھول جاتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور وہ ہمیں وہ نصیحت نہیں کر پاتے جو ہماری ضرورت کی ہوتی ہے. تو اس لیے یہ بات پلے باندھ لیں کہ ہر پریشانی کے وقت، ہر غم اور دکھ کے وقت کیا کرنا ہے، اللہ کا ذکر کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ اللہ کی عظمت کا جو ذکر کرتے ہو، یعنی تسبیح پڑھتے ہو، لا الہ الا اللہ پڑھتے ہو، الحمدللہ کہتے ہو، تو یہ کلمات عرش کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں، یعنی ہم منہ سے بولتے ہیں اور وہ وہاں تک پہنچ جاتے ہیں. ہم نہیں پہنچ سکتے عرش تک، لیکن ہمارے منہ سے نکلے ہوئے ذکر پہنچ جاتے ہیں. ان کلمات کی ایسی بھنبھناہٹ ہوتی ہے جیسے شہد کی مکھیوں کی بھنبھناہٹ ہوتی ہے. وہ کلمات اپنے ذکر کرنے والے کی اللہ کے ہاں یاد دلاتے ہیں کہ تیرا ایک بندہ تجھے یاد کر رہا ہے، کیا تم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ اس کے لیے کوئی ایسا ہو یا ہمیشہ اللہ کے ہاں اس کی یاد دلائی جاتی رہے، یعنی اللہ کے ہاں اس کی یاد دلائی جاتی رہے. تو جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو یاد کرتا ہے، اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں جب بھی وہ مجھے یاد کرتا ہے اور میری یاد میں اپنے ہونٹ ہلاتا ہے. تو اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر غار ثور میں تھے اور دشمن سر پہ پہنچ گئے تھے، تو انہوں نے کیا کہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر کو، لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو ہم چاہتے ہیں نا کہ پریشانی میں کوئی مضبوط سہارا ملے ہمیں، تو وہ سہارا اللہ ہی کا سہارا ہوتا ہے، کسی اور کا سہارا ایسا مضبوط نہیں ہوتا اور نہ ہی وہ کوئی طاقت رکھتا ہے. ساری طاقتیں تو اللہ کے پاس ہیں. اس لیے کثرت سے اللہ کو یاد کرتے رہیں. اسی طرح ہم میں سے اکثر لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ مجھے اللہ کا قرب نصیب ہو، کیونکہ قیامت کے دن تین طرح کے لوگ ہوں گے، ایک اصحاب الیمین، دوسرے اصحاب الشمال، اور تیسرے سابقون، جو مقربون ہوں گے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا مقرب بننے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیونکہ جو اللہ کے قریب ہوگا قیامت کے دن بھی اللہ کا قرب پائے گا. اور سب سے بڑی لذت انسان کے لیے اسی میں ہے کہ انسان اللہ کے قریب ہو. اس کے لیے ہمیں کیا بتایا گیا، سورۃ اقرأ بسم ربک الذی کے آخر میں، سورۃ العلق کے آخر میں، کلا لا تطعہ واسجد واقترب، سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ. یعنی جو چاہتا ہے کہ اس کی دعائیں سنی جائیں، وہ اللہ کے قریب ہو جائے، تو اس کو کیا چاہیے، سجدہ کرنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے، سجدہ کرتے ہوئے بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. تو کثرت سے دعا کیا کرو، یعنی اگر ہم چاہتے ہیں ہماری پریشانیاں دور ہوں، تو پھر اس کا حل نماز میں ہے، کیونکہ روزہ، حج، زکات، صدقات، خیرات، کوئی چیز ایسی نہیں جو نماز سے بڑھ کر اللہ کا قرب دیتی ہو. نماز میں انسان اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. روزے کا مقصد کیا بتایا گیا، لعلکم تتقون، روزے سے تقویٰ پیدا ہوتا ہے. حج کا فائدہ کیا بتایا گیا، کہ جسے حج مبرور نصیب ہو اس کو ایسا جیسے ماں کے پیٹ سے جنم لے، سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اسی طرح صدقات خیرات دینا،
وہ بھی انسان کی نیکیوں میں اضافہ کرتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مومن کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی اور مومن کو اللہ کا قرب بھی نماز میں ملتا ہے. دعائیں بھی نماز میں قبول ہوتی ہیں, سجدے میں سب سے زیادہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اتحیات جب پڑھ لیتا ہے انسان تو اس کے بعد روشی پڑھ کے جو دعائیں کرتا ہے وہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. سلام پھیر کے جو دعائیں کرتا ہے وہ بھی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. اس لیے اگر کوئی شخص کسی تکلیف میں مبتلا, مثلا آپ کو اپنے بچے کی کوئی پریشانی ہے, آپ کو اپنے شوہر کی طرف سے کوئی پریشانی ہے, آپ کو اپنے مال کی طرف سے کوئی پریشانی ہے, کوئی بیماری ہے, کوئی چیز ہے, اس کا بہترین حل کیا ہے؟ نماز. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. اللہ نے خود بتا دیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ عزوجل فرماتا ہے جو شخص میرے کسی دوست کی تذلیل کرتا ہے تو حقیقت میں وہ مجھ سے جنگ کو حلال کر لیتا ہے, اور فرائض کی ادائیگی سے زیادہ بندہ کسی چیز سے میرا قرب حاصل نہیں کرتا, اور بندہ میرا قرب حاصل کرنے کے لیے مسلسل نوافل پڑھتا رہتا ہے حتیٰ کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. یعنی فرض نمازوں کے علاوہ جو نوافل ہیں اس سے انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرتا ہے. پھر فرمایا, پھر اگر وہ مجھ سے کچھ مانگتا ہے تو میں اسے عطا کرتا ہوں, میں اس کو دے دیتا ہوں جو وہ مانگتا ہے. اگر دعا کرتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں. مجھے اپنے کسی کیے کام میں ایسا تردد نہیں ہوتا جیسا اس بندے کی موت پہ ہوتا ہے, کیونکہ وہ موت کو پسند نہیں کرتا اور میں اسے تنگ کرنے کو اچھا نہیں سمجھتا. یعنی اللہ تعالیٰ جس بندے سے محبت کرتا ہے اس کو تنگ نہیں کرنا چاہتا, لیکن اللہ نے یہ موت لکھ دی تو یہ موت کا ذائقہ تو ہر ایک نے چکھنا ہی چکھنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے سب سے زیادہ محبوب بندے تھے, ان پر جب موت کی تکلیف آئی تو حضرت عائشہ کہتی ہیں, اس کے بعد میں کسی کی موت کی تکلیف کو برا نہیں سمجھتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم موت کی جب جان ہونے کا عالم تھا تو پانی کے پیالے میں ہاتھ ڈال کے اپنے چہرے پہ پھیرتے تھے اور فرماتے کہ ان للموت سکرات, موت کی سختیاں. ہم سب نے بھی وہی پیالہ پینا ہے, ترسی گزر رہا ہے. اس دن کو انسان یاد رکھے تو بہت سے کام ٹھیک ہو جاتے ہیں, دنیا کی لالچ ختم ہو جاتی ہے, اور اس لالچ کی وجہ سے لڑائی جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں, آپس میں پیار محبت پیدا ہو جاتے ہیں. تو یاد رکھیے کہ نوافل کے ذریعے, سجدوں کے ذریعے انسان اپنے رب کا قرب حاصل کرتا ہے. اور پھر خاص طور پر اگر رات کے آخری حصے میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات کے آخری حصے میں بندہ اپنے رب سے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے, پھر اگر تم اس وقت اللہ کا ذکر کرنے والے میں سے ہو سکو تو ایسا کر لو. اگر اٹھ کے نماز پڑھنی نصیب ہو تو بہت اچھا, لیکن اگر صحت خراب ہے کسی وجہ سے نہیں پڑھ سکتے تو پھر کیا کرو, لیٹے لیٹے اللہ سے دعائیں کرو. رات کا پچھلا پہر جو ہوتا ہے وہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے, اور اس طرح انسان اپنے رب کے قریب ہو جاتا ہے. اور انسان نفلی صدقات کے ذریعے, چاہے نماز ہو نفل یا مال خرچ کرنا ہو, اس کے ذریعے اللہ سے قریب ہوتا رہتا ہے. اور انسان جب خالص اللہ کے لیے کوئی کام کرتا ہے تو بھی اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ بن جاتا ہے. اسی طرح ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو اور آپ کی قربت نصیب ہو. قیامت کے دن ہم ملاقات کریں آپ کی, آپ ہمیں دیکھیں تو خوش ہو جائیں, لیکن اس کے لیے بھی کچھ کرنا پڑے گا. یہ سعادت مفت میں ہاتھ نہیں آتی, اور اس کے لیے کیا ہے؟ سجدوں کی کثرت. ربیعہ بن کعب اسلمی کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رات گزارتا تھا اور آپ کے استنجا اور وضو کے لیے پانی لایا کرتا تھا, تو آپ نے ایک دن فرمایا مانگو. میں نے عرض کیا جنت میں بھی آپ کا ساتھ چاہتا ہوں, یعنی جیسے دنیا میں ساتھ ہوں وہاں بھی ساتھ چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا اس کے علاوہ کچھ اور مانگو. میں نے عرض کیا بس یہی. آپ نے فرمایا اپنے نفس کے ذریعے سجدوں کی کثرت سے میری مدد کرو, یعنی زیادہ نمازیں پڑھا کرو. تو آپ سوچیے اگر ہم فرض نماز میں بھی کوتاہی کرتے ہیں اور نوافل ادا ہی نہیں کرتے تو پھر یہ قرب کیسے ملے گا؟
اللہ کا قرب کیسے ملے گا، اللہ کے حبیب کا قرب کیسے ملے گا؟ اس کے لیے ہمیں اپنے طرز عمل پر غور کرنا ہوگا، اپنے آپ کو پرکھنا ہوگا. پھر اسی طرح اگر ہم چاہتے ہیں ہماری مشکلات حل ہوں اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو تو کثرت سے درود شریف پڑھیں. درود شریف جو ہے، اگر کوئی مسئلہ ہے زندگی میں اور اس کے حل کے لیے آپ صرف درود شریف پڑھے جا رہے ہیں پڑھے جا رہے ہیں پڑھے جا رہے ہیں، انشاءاللہ وہ حل ہو جائے گا. اور پھر سب سے زیادہ تو آپ کا قرب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر جمعے کے دن مجھ پہ کثرت سے درود پڑا کرو. جمعے کے دن کثرت سے درود پڑا کرو، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہفتے کے باقی دن نہ پڑھو، باقی دن بھی پڑھنا ہے لیکن جمعے کے دن زیادہ، کیونکہ میری امت کا درود مجھ پر ہر جمعے کے دن پیش کیا جاتا ہے. یعنی ہم میں سے جو بھی درود پڑھتا ہے وہ آپ کو پیش کرتے ہیں کہ فلاں نے یہ پڑھا یہ پڑھا. بس ان میں سے جو مجھ پر سب سے زیادہ درود پڑھنے والا ہوتا ہے وہ منزلت مقام میں میرے سب سے زیادہ قریب ہوگا. تو قیامت کے دن درود پڑھنے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں گے. اسی طرح اچھے اخلاق والے بھی قریب ہوں گے. آپ نے فرمایا، یقیناً قیامت کے دن میرے نزدیک تم میں سے سب سے زیادہ محبوب اور میرے سب سے زیادہ قریب بیٹھنے والے لوگ وہ ہیں جو تم میں سے بہترین اخلاق والے ہیں. پھر آپ دیکھیے پریشانیاں کیسے دور ہوتی ہیں، مسائل کیسے حل ہوتے ہیں، زندگی کیسے خوشگوار ہوتی ہے جب ہمیں اللہ کی محبت نصیب ہوتی ہے. لہذا اگر ہم چاہتے ہیں کہ میری پریشانیاں دور ہوں تو ہمیں ایسے کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جس سے ہمیں اللہ کی محبت حاصل ہو. سب سے پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا؟ ذکر کی کثرت. دوسری بات کیا پڑھی تھی؟ نماز، نوافل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف. اور اسی طرح اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی. ہر معاملے میں یہ دیکھنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ خود تم سے محبت کرے گا. سبحان اللہ، اللہ کو کسی کی ضرورت ہے؟ ہماری ضرورت ہے اللہ کو؟ ہرگز نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ انتہا درجے کا قدردان ہے، بہت محبت کرنے والا ہے. لیکن کس سے محبت کرتا ہے؟ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتا ہے. کیونکہ وہ آپ کے محبوب تھے تو آپ کے محبوب کے طریقے پر جو چلے وہ اللہ کو بہت پیارا ہوتا ہے، اور اس سے وہ وعدہ کرتا ہے کہ تمہارے گناہ بخش دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. تو مشکلیں کیسے آسان ہوگی؟ اللہ کی محبت سے. اور اللہ کی محبت کیسے حاصل ہوگی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے سے. اور وہ طریقے کہاں سے پتہ چلیں گے؟ علم حاصل کرنے سے، سیکھنے سے. تو آپ کے لیے لازم ہے کہ قرآن اور سنت کا باقاعدہ علم حاصل کریں. جیسے آپ اپنے بچوں کو ناظرے کے لیے بھیجتے ہیں نا، تو اسی طرح قرآن کے ترجمے کے لیے بھی پڑھانے کے لیے بھیجیں، دنیا کی تعلیم بھی دیں، اچھے انسان بنائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دین کی سمجھ بھول دیں. جب ہم فوت ہو جائیں گے تو ہمارے بچے کب دعا کریں گے اگر انہیں دین کی سمجھ ہوگی؟ یا ہمارے آس پاس دین والے دوست ہوں گے وہ دعا کریں گے. لیکن اگر ہماری دوستیاں صرف دنیا والوں سے ہے، صرف ایسے لوگ ہمارے آس پاس ہیں جن کو دنیا کی محبت ہے اور دین کا نہ پتہ ہے، نہ دین کی محبت ہے، نہ کوئی دعا آتی ہے، نہ کوئی نماز ڈھنگ سے پڑھتے ہیں، وہ ہمارے لیے کیا دعا کریں گے؟ ٹھیک ہے، دعا تو کوئی بھی کر سکتا ہے، لیکن جو اپنے لیے کچھ نہیں کر رہا وہ دوسرے کے لیے کتنا کرے گا اور کیا کرے گا؟ پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرے تو آپ محسنین میں سے بنیں، لوگوں پر احسان کریں، عبادت احسان کے درجے میں کریں. ان اللہ یحب المحسنین، بے شک اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. پھر کاموں کو خوبصورتی کے ساتھ انجام دیں، ہر کام کو اس کا حق دیں. چاہے آپ کوئی جاب کر رہے ہیں، چاہے آپ اپنے گھر میں اپنے بچے پال رہے ہیں،
چاہے آپ اپنے گھر کی صفائی کر رہے ہیں یا کھانا پکا رہے ہیں، ہر چیز کے اندر کیا ہونا چاہیے؟ سلیقہ ہونا چاہیے، احسان کے درجے میں کام ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس عمل کرنے والے سے محبت کرتا ہے جب کام کرے اچھے طریقے سے کرے. کوئی بھی کام آپ کریں، پڑھنے کا کریں اچھے طریقے سے پڑھیں، ٹال مٹول نہیں، پڑھانے کا کریں اچھے طریقے سے پڑھائیں. اسی طرح کوئی بھی کام ہو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اچھی طرح کام کرنا کیسے آتا ہے انسان کو؟ جب وہ اس کو سیکھتا ہے، جب اس کا بہترین طریقہ اختیار کرتا ہے. پھر اسی طرح اگر آپ پسند کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرے، تو عبداللہ بن مسعود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جس کو یہ پسند ہو کہ اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرے، تو اسے قرآن کی تلاوت مصحف دیکھ کے کرنی چاہیے، یعنی قرآن کھول کے پڑھنا چاہیے کہ آنکھیں بھی دیکھیں، زبان بھی پڑھے، کان بھی سنے، اور ہاتھ بھی اللہ کی کتاب کو پکڑے. ٹھیک ہے، اب یہ جو ایک رواج نکل پڑا ہے صرف موبائل سے پڑھنے کا، ٹھیک ہے، کنوینئنٹ ہے، آسانی ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ اس پر اور اتنی ڈسٹریکشنز ہوتی ہیں. بعض اوقات ہم دل میں آتا ہے قرآن پڑھتے ہیں، طرح چلو موبائل سے ہی پڑھ لیتے ہیں. اچھا موبائل کھولتے ہیں تو وہاں کوئی نوٹیفیکیشن آیا ہوا ہوتا ہے، وہ نوٹیفیکیشن کھول لیتے ہیں تو وہاں اس کا جواب دینا شروع کر دیتے ہیں، وہاں سے کوئی اور چیز، اور وہ وقت جو ہم نے قرآن پڑھنے کے لیے لگانا تھا وہ تو نکل جاتا ہے. اور پھر اس کو پکڑ کے یہ احساس بھی نہیں ہوتا کہ قرآن ہے ہاتھ میں، خالی موبائل سے پڑھ پڑھ کے موبائل ہی ہر وقت ہاتھ میں. قرآن تو پکڑے نہیں، پہلے لوگ پکڑتے تھے، پیار کرتے تھے قرآن کو، ان کو محبت ہوتی تھی، سینے سے لگاتے تھے، دیکھ کے خوش ہوتے تھے کہ اللہ کی کتاب ہے. اب مشینوں کے چکر میں ہم اس محبت سے بھی گئے. تو جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت کرے، آپ چاہتے ہیں؟ کون کون چاہتا ہے؟ سب چاہتے ہیں. تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ قرآن کھول کے پڑھیں، اس کی تلاوت کریں. پھر اسی طرح اللہ کی محبت چاہیے. اللہ کی محبت کیوں چاہیے؟ تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے، ہمارے سارے کام آسان ہو جائیں، دنیا کے کام بھی آسان ہو جائیں اور آخرت بھی آسان ہو جائے، اللہ کے خاص مہمان بنے. اللہ کرے انشاءاللہ، لیکن اس کے لیے کچھ کام کرنے پڑیں گے جو میں کام بتا رہی ہوں نا آپ کو، ان کو پلے باندھ لیں. اللہ عز و جل فرماتا ہے، میری محبت ان لوگوں کے لیے طے شدہ ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، اور میری محبت ان لوگوں کے لیے طے شدہ ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، اور میری محبت ان لوگوں کے لیے لازم ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں، اور میری محبت ان لوگوں کے لیے طے شدہ ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر صدقہ کرتے ہیں، یعنی خرچ کرتے ہیں. تو اب آپ دیکھیے اللہ کی محبت طے شدہ ہے، لازم ہے، لیکن اس کے لیے کیا کیا کام کرنے ہیں؟ صرف کسی لالچ، کسی غرض کے بغیر لوگوں سے محبت، صرف اللہ کی خاطر کہ یہ میرے رب کی مخلوق ہے، یہ نیک لوگ ہیں، یہ اچھے لوگ ہیں، میرا ان سے کوئی لینا دینا نہیں، لیکن میں ان سے محبت کرتی ہوں کیونکہ ان کو دیکھ کے مجھے نیکی سے محبت ہوتی ہے، اللہ سے محبت ہوتی ہے. پھر ایسے لوگوں کی ملاقات کو جانا، کیونکہ جب آپ ان سے ملاقات کریں گے تو کوئی خیر ہی پائیں گے نا، وہ اچھی باتیں کریں گے، کیا ایسے لوگ پھر بندوں کی غیبت کریں گے، ادھر ادھر کی غلط سلط باتیں کریں گے، کسی کا مذاق اڑائیں گے؟ نہیں، جو سچے اللہ والے ہوتے ہیں وہ کسی کی غیبت نہیں کرتے، کسی کی برائی نہیں کرتے، کسی سے حسد نہیں رکھتے، کسی کے پیچھے نہیں خامخواہ پڑ جاتے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا ایشو نہیں بناتے، وہ معاف کرنے والے ہوتے ہیں، درگزر کرنے والے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم بھی انسان ہیں، یہ بھی ان سے غلطی ہوئی ہم سے بھی ہو جاتی، معاف کرو آگے چلو. ہماری نانی کہا کرتی تھی ہو جانے، ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی، ہم کسی کی کوئی ہوتا نا آ کے شکایت کرتا ہے، کوئی مشکل وقت ہوتا ہے تو کہتے ہو جانے، پہلے سمجھ نہیں آتی تھی وہ کون ہے، پھر پتا چلا کہ اللہ کے حوالے معاملہ، یعنی میں نے نہیں کچھ کہنا اس کو، میں نے نہیں بدلہ لینا، وہ جانتا ہے
وہ لے لے گا بدلہ جس سے لینا اور جس کو معاف کرنا کر دے گا، بات ختم، جھگڑا ہی نہیں بڑھانا، کوئی بات نہیں، اس سے کتنے مسئلے ختم ہو جاتے ہیں۔ جب کوئی چھوٹی سی بات ہمیں کہتا ہے اور ہم اس سے بڑی اس کو سناتے ہیں اور پھر وہ اس سے بڑی ہمیں، اتنا فساد اتنا فساد، اور بعضوں کا تو لڑائیاں کہیں ختم ہونے کا نام نہیں لیتی۔ اور اگر یہ کہہ کہ انسان آگے اپنی زندگی چلاتا رہے اور جانے، کوئی بات نہیں، کرنے دو، ہم کیوں اس کی طرح کا کام کریں؟ وہ اگر بد اخلاق ہے یا بدتمیز ہے تو ہمیں تو بدتمیزی نہیں کرنی۔ اور پھر اللہ کی خاطر ایک دوسرے پر خرچ کرنا، اس لیے نہیں کسی پر احسان کرنا کہ اس سے کچھ زیادہ مل جائے۔ پھر دعا میں آہوزاری، دعا میں آہوزاری کر کے اگر انسان اللہ کو پکارتا ہے تو دعائیں جلدی سنی جاتی ہیں، یہ پریشانیوں کا حل ہے۔ رو کے مانگے، تڑپ کے مانگے، گڑ گڑا کے مانگے، سجدے میں پڑھ کے مانگے، اور اللہ کے نزدیک دعا سے زیادہ عزیز کوئی چیز نہیں۔ جو آدمی اللہ سے مانگتا نہیں، اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے، لہذا اللہ سے مانگنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کو اس بات سے حیا آتی ہے کہ کوئی بندہ اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے اور وہ اس کو خالی لوٹا دے، وہ خالی نہیں لوٹاتا، اللہ بندوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ پھر اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ سے محبت کریں، آپ کا غم بانٹ لیں، آپ کو اچھی نصیحت کر دیں، آپ کے کام آ جائیں، تو ان کی محبت کیسے حاصل کریں؟ ان کی محبت، بندوں کی محبت حاصل ہوتی ہے جب آپ جو بندوں کے پاس ہے اس سے بے نیاز ہو جائیں، بندوں کے مال پہ لالچ نہ رکھیں، بندوں کی چیزوں پر نظر نہ رکھیں، اللہ کے خزانوں پہ رکھیں، اللہ سے مانگیں۔ بندوں کو کس نے دیا ہے؟ کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے۔ تو کیا وہ اللہ جو اور بندوں کو دے سکتا ہے ہمیں نہیں دے سکتا؟ بندوں کے خزانے بڑے ہیں یا اللہ کے خزانے بڑے ہیں؟ اللہ کے خزانے بڑے ہیں، ہر چیز ہے اس کے پاس۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اس لیے پھر کیا کرنا ہے؟ اللہ سے مانگنا ہے۔ ابو عباس سہل بن سعد ساعدی روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے ایسے عمل بتائیے کہ جب میں وہ کروں تو اللہ مجھ سے محبت کرے اور لوگ بھی مجھ سے محبت کریں۔ آپ نے فرمایا، دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ، اللہ تم سے محبت کرے گا، دنیا کی لالچ چھوڑ دو، اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے نیاز ہو جاؤ، لوگ تم سے محبت کریں گے۔ عام طور پر ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم جب لوگوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ وہ اپنے مال میں سے لازمی ہمیں کچھ دیں، یعنی جو ان کے پاس ہے اس کے دیکھ دیکھ کے غمگین ہوتے ہیں، حسرت کرتے ہیں، پھر رشتہ داروں سے بعض اوقات ناراض ہوتے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں دیتے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ عام طور پر جو رشتہ داروں میں کوئی امیر ہوتا ہے کوئی غریب ہوتا ہے، تو جو رشتہ دار امیر ہوتا ہے نا اس سے کوئی راضی نہیں ہوتا، خاص طور پر غریب رشتہ دار راضی نہیں ہوتے اس سے، وہ کہتے ہیں اس کے پاس اتنا ہے کہ سارا ہمیں کیوں نہیں دے دیتا، شکوے ہی رہتے ہیں، گلے ہی رہتے ہیں۔ تو محبتیں کہاں گی؟ وہ محبت تو تب ہوگی جب آپ لوگوں کے پاس جو ہے اس سے بے نیاز ہو، اور اس میں آپ کیا کہیں، یا نہ تو نے ان کو دیا تو مجھے بھی دے سکتا ہے، مجھے ان سے مانگنے والا نہ بنا، مجھے اپنے خزانوں سے دے، مجھے ان سے نہیں چاہیے، مجھے تجھ سے چاہیے، تو دے مجھے۔ اتنا کا اللہ کل شیء قدیر، کوئی بھی چیز مانگنی ہو، کوئی بھی کام ہو آپ کا، کوئی بھی مسئلہ ہو، سجدے میں پڑھے، اللہ سے مانگے، دے کب ہو، اس کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، مشکلیں ہمارے لیے ہیں۔ تو پھر ہم کہتے ہیں پتہ نہیں دے گا کہ نہیں، پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں، پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ پھر اسی طرح ہم لوگوں کے پیچھے جاتے ہیں کہ لوگ ہمارے لیے دعا کر دیں، اس کی منت، اس کی منت، اس کی منت، اور لوگ تو خود اپنے لیے بھی نہیں دعا بعض وقت کر پاتے، اپنی بھی نہیں ان کی نہیں پوری پڑتی، ہر کوئی اپنی زندگی میں مصروف ہے، اور پھر ہمیں نہیں پتا کہ لوگوں کا رزق مال کیسا ہے، ان کی دعائیں قبول بھی ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی۔ لیکن اس سے بہتر فرشتوں کی دعائیں، فرشتوں کی دعائیں، لیکن وہ دعائیں کس کو ملتی ہیں؟ وہ بھی سن لیجیے،
یعنی اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی پریشانیاں حل ہو، آپ خود بھی دعا کریں، کوئی اور بھی دعا کرے، فرشتے بھی دعا کرے، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک تم میں سے کوئی اپنی جائے نماز پر جہاں اس نے نماز پڑھی تھی بیٹھا رہے، فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، اے اللہ اس کی مغفرت کیجئے، اے اللہ اس پہ رحم کیجئے، جب تک وضو نہ ٹوٹے. یعنی نماز کے بعد آپ مصلی پہ بیٹھ کے اپنا کوئی ذکر اذکار کر رہے ہیں تو فرشتے لگ جاتے ہیں آپ کے لیے دعا کرنے، اللہ اس پہ رحم کر دے، اللہ اس کو بخش دے. کتنا آسان نسخہ ہے فرشتوں کی دعائیں لینے کا. پھر اسی طرح اگر کوئی مصلی پہ بیٹھ کے اگلی نماز کا انتظار کر رہے ہیں، جیسے حرم میں ہوتا ہے آپ ایک دفعہ جاتے ہیں وضو وغیرہ کر کے، پھر آپ کیا کرتے ہیں وہاں جا کے بیٹھ جاتے ہیں مسجد میں، قرآن پڑھتے ہیں، پھر اگلی نماز ہوتی ہے پھر بیٹھ جاتے ہیں. لوگ سارا دن مسجد میں بیٹھ جاتے ہیں، خاص طور پر جب اعتکاف کرتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص نماز کے بعد اپنی جائے نماز پر بیٹھا رہتا ہے تو فرشتے اس پر صلوات پڑھتے رہتے ہیں، اور فرشتوں کی اس پر صلوات یہ ہے کہ اے اللہ اسے معاف کر دے، اے اللہ اس پہ رحم فرما دے. اگر وہ بیٹھ کر اگلی نماز کا انتظار کرے تو فرشتے اس پر صلوات پڑھتے رہتے ہیں، اور ان کی صلوات یہ ہے اللہم اغفر لہ، اللہم ارحم. جس کے لیے فرشتے دعائیں شروع کر دیں، اس کا کوئی مسئلہ رہے گا؟ اس کی کوئی پریشانی رہے گی؟ پھر اسی طرح لوگوں کو خیر کی باتیں سکھائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے اور تمام آسمان و زمین والے، یہاں تک کہ چیونٹی اپنے سوراخ میں اور مچھلیاں اپنے سمندروں میں، اس شخص کے لیے رحمت بھیجتے ہیں. یعنی اللہ تعالی رحمت بھیجتے ہیں، اور فرشتے اور زمین آسمان کی چیزیں، چیونٹیاں، مچھلیاں دعائیں کرتی ہیں جو لوگوں کو بھلائی کی باتیں سکھاتا ہے. جو کسی کو اچھی بات سکھاتا ہے اس کے لیے ساری مخلوق دعائیں کرتی ہے، اللہ کی رحمت اس پر آتی ہے. تو کیا کریں، لوگوں کو خیر کی باتیں سکھانے والے بن جائیں. لیکن اس کے لیے کیا ضروری ہے، خود بھی پہلے سیکھیں، تو باقاعدہ قرآن کا ترجمہ سیکھیں، حدیثیں سیکھیں، دعائیں سیکھیں، قرآن صحیح پڑھنا سیکھیں. تھوڑا تھوڑا وقت بھی آپ لگائیں گے اپنے ٹائم میں سے، اللہ نے اس جوانی کا حساب لینا ہے، اللہ نے اس زندگی کا حساب لینا ہے، اللہ نے مال کا حساب لینا ہے، اللہ نے جو نعمتیں سہولتیں دی ہیں ان کا حساب ہوگا. وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، اس دن نعمتوں کے بارے میں تم سے ضرور پوچھا جائے گا، تم ضرور پوچھے جاؤ گے کہ کہاں لگائیں. تو اب پھر انسان سوچتا ہے، اچھا پھر کروں کیا، کروں سمجھ نہیں آتی کیا کروں. تو کرنے کے کام میں کیا ہے، علم حاصل کریں، سیکھیں اور سکھائیں. کیونکہ اگر آپ سیکھتے نہیں اور سکھاتے نہیں تو پھر آپ کہیں کے نہیں رہتے. آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت آئے آپ پر، آپ چاہتے ہیں فرشتوں کی دعائیں آئیں، آپ چاہتے ہیں کہ مخلوق ہمارے لیے دعائیں کریں. صرف فرشتے نہیں، مخلوق سارے، چیونٹیاں بھی اور مچھلیاں بھی. لوگوں کو خیر کی بات سکھائیں، کتنا بڑا انعام ہے، کتنا بڑا ریوارڈ ہے. اور ہم سوچتے ہیں ہمیں کتنی تنخواہ ملے گی، کیا ملے گا. اس کے بعد کسی چیز کی ضرورت رہ جاتی ہے جب اللہ کی رحمت آ جائے اور فرشتوں کی دعائیں آنے لگیں اور اتنا کچھ ملنے لگ جائے، پھر کسی چیز کی زندگی میں کمی نہیں رہتی. کیونکہ انسان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض وقت ہم نمازیں پڑھ لیتے ہیں، لیکن ہماری نماز پڑھنے کے بعد بھی دل میں کھٹک ہوتی کہ پتہ نہیں قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. تو اس وقت انسان کو پھر یہ دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میری نماز میں خشوع پیدا ہو جائے تاکہ مجھے اللہ کی رحمت نصیب ہو جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ بتایا. آپ نے فرمایا، اپنی نماز میں موت کو یاد کرو. کیا کرو؟ نماز میں موت کو یاد کرو. کیونکہ جب آدمی اپنی نماز میں موت کو یاد کرتا ہے تو ممکن ہے وہ اپنی نماز کو اچھے انداز میں ادا کرے. اور اس آدمی کی طرح نماز پڑھو جو یہ سمجھتا ہے کہ موت آنے کے سبب
وہ اس نماز کے علاوہ کوئی اور نماز ادا نہیں کر سکے گا، یہ اس کی آخری نماز ہوگی. میری والدہ محترمہ دو ہفتے پہلے ان کی وفات ہوئی ہے. وہ بالکل ٹھیک تھی، الوداع میں آئیں، کلاسیں اٹینڈ کی، شام کو کسی کی گھر دعوت تھی وہاں گئیں، واپس آئیں، اپنی بہو کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرتی رہیں، آرام سے سوئیں، صبح اٹھی، اپنا ناشتے کے لیے سیریل کا بول رکھا دودھ ہیٹر کے آگے کہ تھوڑا گرم ہو جائے، اور خود اشراق پڑھنے کھڑی ہوئی، اور ایک دم شدید پیٹ میں درد اٹھا، بہت شدید، لیکن انہوں نے نماز نہیں چھوڑی، انہوں نے اپنی نماز اور لمبی کر لی کہ اگر میری موت آنی ہے تو نماز میں آ جائے، ورنہ جب اتنی سخت تکلیف ہوتی ہے، ان کی شاہ رگ جو تھی نا وہ پھٹ گئی تھی اندر سے. تو اس وقت انسان کیا کہتا ہے کہ سب کو چھوڑو بس لیٹ جاؤ، یا کوئی میرا علاج کر دے اس وقت، اور نماز کی حالت میں پھر وہ بے ہوش ہوئی اور گری، اور یہاں ان کو چوٹ آئی، زمین پہ گر گئی. تو ان کا آخری عمل جو تھا نماز تھا. تو جب انسان کو یہ احساس ہو کہ شاید اس کے بعد میری نماز نہ ہو تو وہ اس کو اور لمبا کر دیتا ہے، اور ہم جلدی جلدی پڑھنے کی فکر میں ہوتے ہیں، جلدی جلدی بس سر سے اتاریں، کسی طرح فارغ ہو گئے آرام کریں. تو انسان اگر یہ چاہتا ہے کہ نماز میں خشوع آئے تو نماز میں موت کو یاد کرے، نماز اچھی ہو جائے گی. بہت سے لوگ پوچھتے ہیں ہمیں نماز میں بڑے خیال آتے ہیں، خیال تو آ ہی جاتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن خیالات آنے کے علاوہ نماز کا خشوع اس کو لمبا کرنے میں بھی ہے، اور اپنا دھیان آخرت کی طرف کرنے سے آتا ہے. ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کہنے لگا اللہ کے رسول مجھے کچھ بتائیے اور مختصر نصیحت کیجیے، چھوٹی سی بات بتا دیجیے. آپ نے فرمایا جب تم اپنی نماز کے لیے کھڑے ہو تو ایسی نماز پڑھو گویا دنیا سے جا رہے ہیں، اور کوئی ایسی بات منہ سے نہ نکالو جس کے لیے عذر کرنا پڑے، اور جو کچھ لوگوں کے پاس ہے اس سے پوری طرح مایوس ہو جاؤ، یعنی جو لوگوں کے پاس ہے اس کی طرف توجہ نہ کرو. پھر اسی طرح بعض اوقات انسان کو رزق کی پریشانی ہوتی ہے، کاروبار نہیں ہوتا، یا کاروبار میں بہت گھاٹا ہو جاتا ہے، یا جاب چلی جاتی ہے، یا بچے کے رزق کی طرف سے پریشانی ہے، تو اس وقت انسان کیا کرے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں فراوانی ہو تو اس کے لیے جو طریقہ میں سکھایا گیا وہ ہے استغفار، استغفار کرنے کا، اللہ سے معافی مانگنے کا. کیونکہ ہمارے گناہ جو ہیں وہ رزق میں رکاوٹ بن جاتے ہیں، اور جب ہم اللہ سے توبہ معافی کرتے ہیں تو رزق کے دروازے کھلتے ہیں. قرآن مجید میں سورۃ نوح میں آتا ہے آیت نمبر 10 اور 12 میں، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. تو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگ لو، استغفار کر لو، یقیناً وہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر بہت برستی ہوئی بارش اتارے گا. کیا کرے گا؟ برستی بارش اتارے گا، اور وہ مالوں اور بیٹوں کے ساتھ تمہاری مدد کرے گا، اور تمہیں باغات عطا کرے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. یہ فائدے کس چیز کے؟ استغفار کرنے کے، اللہ سے اپنے گناہوں کی سچی معافی مانگنا، اس سے پریشانیاں دور ہوتی ہیں، اس سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. پھر نعمتیں بڑھتی ہیں شکر ادا کرنے سے. اللہ تعالیٰ نے صاف اعلان کر دیا ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. تو جس کو رزق کی کمی ہے وہ کیا کرے؟ جو ملا ہے اس میں شکر کرنے لگے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ عطا کیا ہے. پھر رشتہ داروں کو دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے لیے اس کے رزق میں فراخی کر دی جائے اور اس کی عمر کو بڑھا دیا جائے تو وہ رشتہ داروں کو دے، صلہ رحمی کرے، یعنی رشتہ داروں کی خیر خبر رکھے، ان کے ساتھ تعلق اچھا رکھے،
اس سے پریشانیاں دور ہوتی ہیں. ہو سکتا ہے آپ کہیں نہیں ہماری تو اس سے بڑھتی ہیں. اس لیے بڑھتی ہیں کہ ہم اس میں ان کے ساتھ کیا نہیں کرتے, احسان کا معاملہ نہیں کرتے, برابری کا معاملہ کرتے ہیں. اسی طرح انسان کہتا ہے کہ مال میں برکت ہو, یہ بھی ایک بڑی پریشانی ہوتی ہے کہ ہے تو صحیح پورا نہیں پڑتا, پتہ نہیں ادھر سے آتا ہے ادھر تنخواہ ختم ہو جاتی. تو برکت کے لیے اللہ کا تقویٰ ہو. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اگر یہ بستیوں والے ایمان لے آتے اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان اور زمین کی برکات کے دروازے کھول دیتے. سبحان اللہ, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس پر آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتا, پھر کس چیز کی کمی ہو سکتی. پھر انسان صدقہ کرتا رہے. فرمایا وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. اور تم جو بھی چیز خرچ کرتے ہو, تم کسی بھی چیز میں سے جو خرچ کرتے ہو, کھانے کی چیز میں سے, کپڑے کی چیز میں سے, پیسوں میں سے, وما انفقتم من شيء فهو يخلفه, وہ اس کی جگہ اور دے دیتا ہے. یہ اس کا کام ہے اور وہ سب رزق دینے والوں میں بہتر ہے, سب سے اچھا وہ رزق دیتا ہے. بندے کسی کو کچھ نہیں دے سکتے, دیں گے بھی تو احسان جتائیں گے. تو اصل دینے والا ہمارا رب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی صلہ رحمی کے لیے جود و سخا کا دروازہ کھولتا ہے تو اللہ اس کے سبب اس کے مال میں اضافہ کر دیتا ہے. یعنی رشتے جوڑنے کے لیے اپنا مال خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے مال میں اور زیادہ اضافہ کر دیتا ہے. ابو مسعود بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں صدقہ کرنے کا حکم دیا کرتے تھے. ہم میں سے کسی کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی تھی کہ جس سے وہ صدقہ کر سکے, تو وہ شخص بازار جاتا, اپنی پیٹھ پہ بوجھ اٹھاتا, مزدوری کرتا, ایک مد لے کر آتا اور اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتا. وہ کہتے ہیں میں جانتا ہوں ایسے ایک شخص کو جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا تھا, اب 1,00,000 درہم ہے مگر ان دنوں اس کے پاس 1 درہم بھی نہیں ہوتا تھا. کس طرح اللہ نے اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیے. کچھ بھی نہیں, غریب سے غریب ہے, پھر بھی کچھ محنت مزدوری کرو اور صدقہ کرو. صدقہ کرنے سے رزق بڑھتا ہے, یہ بات ہم بھول جاتے ہیں. تو مالی پریشانیاں کیسے دور ہوتی ہیں؟ دعاؤں کے علاوہ, استغفار کے علاوہ, صدقہ کرنے سے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ہر دن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر دن جس میں بندے صبح کرتے ہیں 2 فرشتے اترتے ہیں, ان میں سے ایک کہتا ہے اے اللہ خرچ کرنے والے کو اس کا بدلہ عطا کر, دوسرا کہتا ہے اے اللہ روک کے رکھنے والے کا مال ضائع کر دے, جو نہیں دیتا اس کا ضائع کر دے اور جو دیتا ہے اس کو اور دے. پھر اسی طرح بعض اوقات ہمیں اور تو کوئی پریشانی نہیں, سب چیزیں ٹھیک ہیں, لیکن اپنا دل بے چین ہے, اس کے لیے کیا کریں؟ اللہ کا ذکر, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, اور ذکر کی مجلسوں میں حاضری, جہاں قرآن پڑھا پڑھایا جاتا ہے ان مجلسوں میں جا کے بیٹھے, ضرور معلوم کریں. اور اگر کوئی نہیں ملتی اپنے گھر میں قائم کر لیں, آپ اپنے دوستوں کو بلا لیں, باری باری ایک ایک گھر میں کرتے رہیں, قرآن کی تفسیر سنیں, ترجمہ پڑھیں, اللہ کو یاد کریں, دعائیں مانگیں, تجوید ٹھیک کریں, قرآن صحیح ناظرہ پڑھنا سیکھیں سکھائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قوم بھی اللہ عز و جل کے ذکر میں مشغول ہوتی ہے فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور سکینت ان پر نازل ہوتی ہے اور اللہ اپنے پاس والوں میں ان کا ذکر فرماتا ہے. قرآن حدیث کی مجلسوں میں شرکت, علم کی مجلسوں میں شرکت. حدیث میں آتا ہے جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہو کر اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور باہم اس کی تعلیم اور تدریس میں مصروف ہوتے ہیں, ایک دوسرے کو سیکھتے سکھاتے ہیں, ان پر سکینت نازل ہوتی ہے, رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے, فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتے ہیں.
پھر اسی طرح ہم سب چاہتے ہیں کہ ہماری حفاظت ہو. ایک خوف لگا رہتا ہے پتہ نہیں کیا ہو جائے, ہائے میرے بچے کو کچھ نہ ہو جائے, ہائے مجھے کچھ نہ ہو جائے, ہائے گھر میں کوئی چور نہ آ جائے, ایسے خوف رہتے ہیں نا, کیونکہ ہم انسیکیور فیل کرتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم پر اپنی رحمت کرے اور ہمیں حفاظت ہو ہماری. تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ حدیث میں آتا ہے احفظ اللہ یحفظک, احفظ اللہ تجده تجاہک, اللہ کے احکام کی حفاظت کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. یعنی اللہ نے جو تمہیں حکم دیے تم وہ پورے کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ کی حفاظت کرو, تم اسے اپنے سامنے پاؤ گے. یعنی اللہ کے دین کی حفاظت, امانتوں کی حفاظت, جن چیزوں کی حفاظت کا اللہ نے حکم دیا ان کی حفاظت. تو کیا ہوگا؟ اللہ کی طرف سے تمہاری جان مال عزت آبرو کی حفاظت رہے گی. پھر صبح کی نماز کی پابندی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی نے صبح کی نماز پڑھی وہ اللہ عز و جل کی ذمہ داری میں ہے. پھر چار رکعت چاشت کی نماز, جب سورج خوب اوپر چڑھ جاتا ہے, گرمی ہو جاتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ابن آدم تو دن کے پہلے حصے میں میری رضا کے لیے چار رکعتیں پڑھ لے, میں دن کے آخری حصے تک تجھے کافی ہو جاؤں گا, ہر چیز کی حفاظت ہو جائے گی. ان نمازوں کی عادت ڈالنی چاہیے, ان چاشت کی. اشراق کے دو نفل اگر پڑھتے ہیں تو سارے جسم کا صدقہ ہو نکل جاتا ہے, انسان بیماری اور مصیبتوں سے بچ جاتا ہے. پھر اسی طرح چیزوں کو اللہ کے حوالے کریں. بچوں کو اسکول بھیجے تو کہیں اللہ تیرے حوالے, کہیں سے نکلے اپنے گھر کو اللہ کے حوالے کریں. ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لقمان حکیم کہا کرتے تھے جب کوئی چیز اللہ کی حفاظت میں دے دی جائے تو وہ اس کی حفاظت کرتا ہے. ہم اپنی چیزوں کو سمجھتے ہیں ہم ہی حفاظت کر سکتے ہیں, اللہ حفاظت کرنے والا ہے. فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین. پھر اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے غم فکر پریشانیاں دور ہوں تو آپ کسی انسان کی تکلیف دور کریں, کسی کے کام آئیں, کسی کی مدد کریں, کسی بیمار کے, کسی مجبور کے, کسی مقروض کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرنے میں لگا ہوتا ہے اللہ اس کی ضرورت پوری کرنے میں لگ جاتا ہے. جو شخص کسی مسلمان کی ایک مصیبت کو دور کرے اللہ اس کی قیامت کے دن کی مصیبتوں میں سے ایک مصیبت دور فرمائے گا, اور جو شخص کسی مسلمان کے عیب کو چھپائے اللہ قیامت کے دن اس کے عیب چھپا دے گا. پھر اسی طرح انسان چاہتا ہے کہ کوئی تکلیف جو اس پر آئی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی تکلیف کا نعم البدل عطا کرے, اس سے بہتر چیز عطا کرے. تو یہ دعا ہے ایک جو ام سلمہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی تھی جب ان کے شوہر فوت ہو گئے تھے, اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا. پھر کچھ عرصے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے شادی کی تھی اور یقیناً وہ ابو سلمہ سے کہیں اچھے تھے. پھر اسی طرح کچھ لوگ قرضوں کی پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں, تو قرضے کی دعائیں جو ہیں وہ بھی انسان کو پڑھنی چاہیے. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. اس میں آپ دیکھیے کہ یہ دعائیں ہیں قرض سے نجات کی دعائیں. جس کسی پر بھی کوئی قرضہ ہو یا اس کے بوجھ تلے دبا ہوا ہو تو یہ سٹال لگا ہوا ہے, کارڈ آپ لے لیں اور اس کو دن رات پڑھیں, انشاءاللہ آپ کا قرضہ دور ہو جائے گا. پھر اسی طرح یہ ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو شیطان سے حفاظت ملے تو اس کے لیے آپ دیکھیے کہ دعائیں ہیں, اللہ کی پناہ طلب کریں, آیت الکرسی پڑھیں, لیکن ہم اکثر پڑھنا بھول جاتے ہیں. رات بھر کی حفاظت کے لیے آمنہ رسول پڑھیں, پھر ہر قسم کے شر کی حفاظت کے لیے موبزتین پڑھیں, پھر دشمن کے شر سے بچنے کی دعائیں پڑھیں. تو یہ کارڈ ہے حفاظت کی دعائیں, یہ آپ انشاءاللہ اپنے بیگ میں رکھ چھوڑیں اور جہاں کہیں وقت ملے نکال کے پڑھ لیں. پھر اسی طرح بسم اللہ پڑھ کے سارے کام کریں. جب انسان بسم اللہ پڑھتا ہے تو شیطان جو ہے وہ دور ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح تسبیحات پڑھیں, دل کا رنج غم بوجھ پریشانی
دور ہوتی ہے، رزق ملتا ہے. تو بڑا ہی خوبصورت ساری تسبیحات کا کارڈ ہے. اگر یہ گھر میں رکھا ہوا ہو تو ویسے انسان کو زبانی یاد نہیں ہوتی، کسی ایک نماز کے بعد بیٹھ کے پڑھ لیں صبح کے وقت یا رات کو سوتے وقت بیڈ سائڈ ٹیبل پر رکھ دیں، کہیں بھی لگا دیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کس طرح آپ کی تکلیف دور ہوگی. پھر اسی طرح صبح شام کے اذکار ہیں، بسم اللہ الذی لا یضر، اور باقی جس سے انسان کی حفاظت ہوتی. اگر کوئی بیمار ہو گیا ہے تو آیات شفا ہیں، اس کو پڑھ کے دم کریں. تو یہ چھوٹا سا کارڈ ہے، انسان اپنے ساتھ رکھے، کسی بھی بیماری کی صورت میں اس کو پڑھ کے دم کریں تو انشاءاللہ شفا ہوتی. پھر اسی طرح میں نے کہا کہ اگر ہم اللہ کا شکر ادا کریں تو اللہ تعالیٰ نعمتیں اور زیادہ دیتا ہے، تو اس کے لیے یہ الحمدللہ کا کارڈ ہے. اس میں ساری الحمدللہ سے متعلق دعائیں ہیں. اور استغفار کا تو ابھی میں نے ذکر کیا، رزق روزی کی کمی ہو تو استغفار کریں، اس کے لیے بھی کارڈ ہے. جتنے بھی استغفار قرآن مجید میں آتے ہیں یا حدیث میں آتے ہیں، ان سب کو یہاں جمع کر دیا گیا ہے تاکہ ہم اس کو پڑھ سکیں. اسی طرح رنج و غم، دکھ تکلیف کے موقع پہ پڑھنے کی دعائیں ہیں. جس کا دل دکھی رہتا ہو، غمگین رہتا ہو، وہ یہ دعائیں پڑھتا رہے. پھر اسی طرح یہ ساری دعائیں ایک کتاب یا کنستین میں بھی اکٹھی کر دی گئی ہیں. اگر آپ اپنے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنانا چاہتے ہیں تو ان کتابوں کو لے کر دوسروں میں بھی بانٹ سکتے ہیں. شفا کی دعائیں ہسپتالوں میں مریضوں کو بھی دے سکتے ہیں. پھر اسی طرح رات کے وقت اگر سورۃ الملک پڑھی جائے، اس کی 30 آیتیں، تو قبر کے عذاب سے بچانے والی. اس کو الگ سے چھاپ دیا ہے کہ سر کبھی لیٹ کے بھی پڑھنا پڑتا ہے تو پورا قرآن لے کے تو مشکل ہو جاتی ہے، تو اس میں آسانی ہے. پھر اسی طرح تسبیحات کا یہ کارڈ ہے، جنت کی طرف جانے کا راستہ. پھر یہ ساری دعائیں اس کتاب دعا کیجیے میں بھی جمع کر دی گئی ہیں، اس سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. کچھ لوگوں کو وہم ہوتا ہے کہ ان پہ جادو ہو گیا ہے یا نظر لگ گئی ہے، تو اس کی کیا حقیقت ہے؟ اور جادو کے توڑ کی دعائیں بھی اس کتاب میں موجود ہیں. پھر قرآنی اور مسنون دعائیں، حج عمرے پہ جائیں، تہجد کے وقت دعائیں مانگیں، اپنی دعائیں یاد نہیں رہتی، اگر ایک ایک کتاب انسان کے پاس ہو تو ساری دعائیں پڑھ لیتا ہے. عمرے پہ جانے کا مسنون طریقہ یہاں لکھا ہوا اس کتاب میں، جو عمرے پہ جا رہا ہے اس کو آپ تحفہ دے سکتے ہیں. پھر یہ کہ بہت سے ہمارے جو مسائل ہیں وہ زبان سے شروع ہوتے ہیں، یعنی زبان کی حفاظت بڑی ضروری ہے. منہ سے نکلی ہوئی بات انسان کو تخت سے نیچے گرا دیتی ہے. تو یہ کتاب حدیثیں جمع کی ہوئی ہیں اس میں زبان کی حفاظت کے بارے میں. پھر ہم سب نے مرنا ہے اور مرتے وقت ہمارا انجام کیسا ہوگا، تو اس کے لیے حسن انجام کتاب ہے. مرتے ہوئے بے شمار لوگوں کے واقعات اس میں لکھے گئے ہیں تاکہ اس سے ہمیں بھی نصیحت حاصل ہو. اور جس گھر میں کوئی فوتگی ہو جائے، اور آپ دیکھیں ہم سب نے ہی جانا ہے، تو اس میں آخری سفر کی تیاری، مرنے والے کے پاس کیا پڑھیں، کس طرح کی کیا کیا کام کریں، اس کو نہلائیں کیسے، اس طرح کی چیزیں اس چھوٹی سی کتاب میں لکھ دی گئی ہیں. اسی طرح نماز کے بارے میں ابن القیم کی یہ دعا ہے، جمعے کے دن سورۃ کاف پڑھنی چاہیے. رشتوں کو جوڑنے کے بارے میں کارڈ ہے، رشتے داریوں جیسے شادیاں ہوتی ہیں، کچھ تو ساتھ آپ مہنگے مہنگے کارڈ خرید کے لگاتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ حدیثوں والا کارڈ جو خوبصورت بھی ہے اور حدیثیں بھی لکھی ہوئی ہیں اور دوسرے کی تعلیم کا ذریعہ ہے، اس کو آپ اختیار کر سکتے ہیں. اور پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہر وقت عبادت میں رہیں، تو آپ ہر کام اللہ کا چہرہ چاہنے کے لیے کریں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ہر کلمہ صدقہ ہو، منہ سے نکلی ہوئی بات بھی صدقہ ہو، تو پاکیزہ کلام کو اختیار کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ہر حرف پر 10 نیکیاں ملیں، تو کثرت سے قرآن کی تلاوت کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک سال کے گناہ معاف ہوں، تو عاشورہ کا دن کا روزہ رکھیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک تہائی قرآن کے مثل پڑھیں، تو سورۃ کل ہو اللہ پڑھیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ 100 سرخ اونٹ قیمتی اونٹ آپ کو ملے، تو کسی کی ہدایت کا ذریعہ بنے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو بغیر حساب پورا اجر ملے، تو مصیبتوں پر صبر کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ موت کے بعد آپ کے اعمال کا سلسلہ جاری رہے، تو آپ 3 کام کریں. اپنی زندگی میں تعلیم دینے کا کام کریں، لوگوں کو فائدہ مند علم سکھائیں، صدقہ جاریہ کے کاموں میں خرچ کریں، لوگوں کی تعلیم پر خرچ کریں، اور اس کے علاوہ نیک اولاد کی اچھی تربیت کریں، وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگی. اور پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنت میں خوب باغ لگے، درخت لگے، تو کثرت سے تسبیحات پڑھیں. جنت کا خزانہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں.
اگر آپ چاہتے ہیں جنت میں آپ کے محل بنے تو دن میں 12 سنتیں پڑھیں اور مسجد تعمیر کریں، مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولیں، اللہ کی خاطر بیماروں کی عیادت کریں، سلام کریں، لوگوں کو کھانا کھلائیں، اور پھر بازار جائیں تو دعا پڑھیں، بچے کی وفات پر اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ جہنم کی آگ سے بچ جائیں تو صدقہ کریں، خواہ کھجور کا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو، اللہ کے راستے میں نکلیں، یعنی اللہ کے دین کی خدمت کے لیے اللہ کے راستے میں ایک دن کا روزہ رکھیں، اپنی آنکھ کی حفاظت کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 طرح کی آنکھیں قیامت کے دن جہنم کی آگ کو نہ دیکھ سکیں گی، وہ آنکھ جو اللہ کے ڈر سے رو پڑی، وہ آنکھ جس نے اللہ کی راہ میں پہرا دیا، وہ آنکھ جو حرام کردہ چیزوں سے جھک گئی، دیدی اس نے حرام چیز نہیں دیکھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بندے کی آنکھوں کی حفاظت کرے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تھوڑی سی دعا کر لیتے ہیں تاکہ پھر آپ جلد گھر پہنچ سکیں نماز کے لیے مغرب کی۔ آپ سب کے آنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ یا رب العالمین تو ہماری ساری پریشانیاں دور فرما دے۔ اللہ جو کچھ پریشانیوں کو دور کرنے کے نسخے ہم نے پڑھے ہیں ہمیں ان پر عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ تو ہمیں اپنے نیک مقرب بندوں میں شامل کر لے۔ یا اللہ ہماری زندگی بھی تیری مرضی کے مطابق ہو اور موت بھی تیری مرضی کے مطابق، اس پر کوئی ایسا کام نہ ہو جو تجھے ناراض کرنے والا ہو۔ یا رب العالمین ہمیں اسلام کی حالت میں زندہ رکھ اور اسلام کی حالت میں فوت کرنا۔ یا اللہ مرتے وقت لا الہ الا اللہ نصیب فرمانا۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو ہدایت عطا فرمانا، انہیں نیک بنا، انہیں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرمانا۔ یا رب العالمین تو ہمیں سیدھے رستے پر چلا اور ایسے کاموں کی توفیق دے جن سے تو راضی ہو جائے۔ یا رب العالمین تو مسلمانوں کی دنیا میں جو بھی پریشانیاں ہیں، شام کے مسلمانوں کو، غزہ میں جو ہو رہا ہے، اللہ ہم مظلوموں کی مدد کرنا۔ یا اللہ ہم سب کو بھی برے وقت سے بچا۔ یا رب العالمین ہم بڑے بے بس ہیں، ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتے۔ یا اللہ تو ان کی مدد فرما، تو ان کی تکلیف دور فرما، تو ان کی پریشانی دور فرما، اور ان تکلیفوں کے بدلے انہیں جنت الفردوس عطا فرما۔ یا اللہ تو ہمیں زیادہ علم عطا فرما، دین کا علم عطا فرما، قرآن و سنت کا علم عطا فرما۔ یا اللہ تو ہمارے گناہ معاف کر دے۔ یا اللہ جتنی بہنیں آئی ہیں ان کے دلوں میں جو دعائیں اور نیک تمنائیں ہیں ان کو پورا کر دے۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اللهم اكفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یا رب العالمین تو ہمیں دنیا میں بھی بھلائیاں دے اور آخرت میں بھی بھلائیاں دے اور آپ کے عذاب سے بچا لے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو ٹیڑھا ہونے سے بچا لے۔ اللہ ہم سب پر اپنی رحمت نازل کر دے۔ جنہوں نے اس مجلس کا انتظام کیا انہیں اس کے اوپر بہترین جزائر کا عطا فرما، اور جو لوگ بھی اپنے گھروں سے نکل کر آئے ہیں ان کا آنا قبول فرما۔ اللہ ہم سب کے دلوں کو اپنی طرف موڑ لے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کی کجی دور کر دے، ہمارے اندر کا دکھ تکلیف پریشانی دور کر دے۔ یا اللہ تو ہم سب کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اور خوشیاں نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك۔